کھاتی کٹتی ہے لیکن یہ پھر بھی یہاں پہ ہوم لیس پھر رہی ہے. تو اگر یہ یہاں پہ کچھ نہیں کر سکی آپ باقی کیا تیر مار لیں گے؟ اپنے علاقے کے اندر رہیں, اپنے آپ کو اچھا کریں, اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں. جب آپ یہ کر لیں گے تو آٹومیٹکلی آپ کچھ تبدیلی لا سکیں گے. تو پلیز امریکہ کے خواب ضرور دیکھیں لیکن اپنے ملک کو, اپنی جگہ کو خواب بنانے کی کوشش کریں.